آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری ساری کی ساری امت جنت میں داخل ہوگی سوائے وہ شخص کہ جس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا۔ صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول کہ جنت میں جانے سے بھی کوئی انکار کر سکتا ہے؟ وہ کون سا بد نصیب ہے کہ جو یہ کہے کہ میں جنت میں نہیں جاؤں گا، میں جنت کی نعمتوں سے مالا مال نہیں ہوں گا، میں جنت میں ملنے والے انعامات اور جنت میں ملنے والی شراب اور دودھ اور پانی کی نہریں میں ان سے مستفید نہیں ہوں گا؟ کون اس چیز سے انکار کر سکتا ہے؟ کون جنت میں لگے ہوئے دسترخوان سے کھانے سے انکار کر سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول بتا دیا، ایک ضابطہ بتا دیا، اگر ہم اس ضابطے کو اپنا لیتے ہیں اللہ ہمارے لیے بھی جنت کے رستے ہموار کر دے گا۔ وہ ضابطہ کیا ہے، وہ اصول کیا ہے، وہ قاعدہ کیا ہے؟ وہ صرف اور صرف یہی ہے، آپ نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی ہے وہ بندہ جنت میں داخل ہوا، جس نے میری نافرمانی کی حقیقت میں اس بندے نے جنت کے اندر جانے سے انکار کیا ہے۔ وَأَنَا آخِذٌ بِحُجَدِكُمْ عَنِ النَّارِ، آپ نے فرمایا کہ میں تم کو تمہاری پیٹوں سے پکڑ پکڑ کے آگ سے کھینچ رہا ہوں، جہنم سے بچا رہا ہوں۔ وَأَنْتُمْ تَكَحَّمُونَ فِيهَا، جبکہ تمہاری صورتحال یہ ہے کہ تم بھاگ بھاگ کے جہنم کے اندر جا رہے ہو۔